بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, فلیورز آرٹ چینل میں خوش آمدید. اور آج ہم بنا رہے ہیں چاکلیٹ پڈنگ کیک, اور اس کو ہم بیک کیے بغیر بنائیں گے. اور آپ اس کو چاکلیٹ کسٹرڈ کیک بھی کہہ سکتے ہیں, کیونکہ آپ پڈنگ کی جگہ پہ کسٹرڈ بھی یوز کر سکتے ہیں. تو اس کے لیے پہلے ہم پڈنگ تیار کریں گے. اس کے لیے ہمیں چاہیے ہوگا دودھ 1 لیٹر, میدا 2 ٹیبل اسپون, بٹر 200 گرام, پڈنگ کے یہ 3 پیکٹس ہیں یعنی 118 گرام, 9 ٹیبل اسپون یہ بنتے ہیں. آپ اس کی جگہ پہ کسٹرڈ بھی یوز کر سکتے ہیں. اور یہ وائٹ چاکلیٹ 150 گرام, آپ اس کو اسکپ بھی کر سکتے ہیں. چینی چاہیے ہوگی 6 ٹیبل اسپون, یا اپنی پسند کے مطابق کم یا زیادہ بھی کر سکتے ہیں. اور یہ بسکٹس ہیں, آپ اس طرح کے فنگر بسکٹس لے لیں, میری بسکٹس, یا کیک رس سے بھی اس کو آپ بنا سکتے ہیں. اس طرح کا کوئی پین لے لیں, اور اس میں یہ جتنے بھی انگریڈینٹس تھے وہ سارے اس میں ایڈ کر دیں سوائے بسکٹس کے, اور تھوڑا سا اس میں چمچ ہلائیں تاکہ میدا اور پڈنگ جو ہے وہ دودھ میں مکس ہو جائیں. اگر یہ سب چیزیں اکٹھی مکس کرنا اگر آپ کے لیے مشکل ہو تو پہلے میدا اور پڈنگ کو مکس کر لیں, اور پھر باقی چیزیں اس میں ایڈ کر دیں. اب اس کو ہم پکائیں گے, میڈیم فلیم پہ پکائیں گے, اور مسلسل چمچ ہلاتے رہیں گے, اور تھوڑی سی دیر میں یہ پڈنگ ہمارے پاس تیار ہو جائے گی. اور یہ دیکھیں آپ, یہ اتنی سی گاڑھی ہوگی اور اتنی ہی ہمیں چاہیے. اور اس کو پھر تھوڑا سا ٹھنڈا کر لیں. جب یہ تھوڑی سی ٹھنڈی ہو جائے تو پھر اس طرح کا کوئی برتن لے لیں, کوئی سانچہ وغیرہ لے لیں, اور 1 کپ دودھ چاہیے ہوگا اس کے لیے ہمیں. بسکٹس کو دودھ میں ڈپ کر کے تو اس سانچے میں نیچے 1 لیئر لگا دیں گے, اور پہلی لیئر میں اس طرح سے سارے بسکٹس کو ہم لگا دیں گے. اس کے اوپر پھر ہم پڈنگ کو پھیلائیں گے. پڈنگ کو ہم 3 حصوں میں تقسیم کریں گے کیونکہ ہم 3 لیئرز لگائیں گے, اور اس کے اوپر پھر بسکٹس کو دودھ میں ڈپ کر کے تو اوپر 1 لیئر لگا دیں گے, اور پھر پڈنگ کی لیئر ہوگی, اور یہ سب سینڈ پہ یہ 3ری لیئر ہے. یہ بھی بسکٹ اسی طرح بسکٹ کو لگائیں گے اور پھر پڈنگ کو. اور یہ 3 لیئرز ہماری لگ گئی ہیں. اب اس کو 3 گھنٹے کے لیے فریج میں رکھ دیں. 3 گھنٹے کے بعد یہ جو پڈنگ ہم نے اس میں ایڈ کی ہے یہ اچھی طرح سے جم جائے گی. اس کے بعد اس کو سانچے سے نکال لیں گے, اور گارنش کے لیے یہ کوکاؤ پاؤڈر ہے یہ اس کے اوپر چھڑک دیں گے. کوکاؤ پاؤڈر چھڑکنے کے بعد پھر اس پر یہ بسکٹس لگا دیں گے. ان کو درمیان میں سے 2 پیس کر کے کاٹ لیں, اس کیک کے اوپر لگا دیں. آپ اس کی گارنش اپنی مرضی سے بھی کر سکتے ہیں, نٹس لگائیں, بسکٹس لگائیں, بنٹیز لگائیں, وہ آپ کی مرضی ہے. اور یہ چاکلیٹ پڈنگ کیک ہمارے پاس بالکل تیار ہو گیا ہے, اور یہ مزے کا بھی بہت ہے اور بنتا بھی بہت جلدی ہے, بالکل تھوڑے سے ٹائم میں یہ بن جاتا ہے. اور اس لیے اس کو آپ آسانی سے پارٹیز یا دعوتوں وغیرہ میں بنا سکتے ہیں, اور عید کے مینیو میں بھی اس کو آپ شامل کر سکتے ہیں. اور یہ تھی ہماری آج کی ریسیپی, اور اب ہم ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں ایک نئی ریسیپی کے ساتھ. تب تک کے لیے اجازت, اللہ حافظ.